بہت ساری بھائی جنبو نہیں کرے بنا کے تو دکھو مت کیسے بھیا پر 160 روپے کلو ارے باپ رے اب سستا ہے کہاں ابھی ہر اس کے بعد ایک مہینے کے بعد سب سستا دیکھ رہی ٹماٹر باس مارا سستا ہو گیا نا بہت ضروری ہے نا بہت ہاں دوستوں دیکھ سکتے ہیں اتنا بھیڑ ہے